Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope you guys are all well. I hope you guys are future healthy as well. We've got Maulana Sheikh Khalid Diawala in the studio as well. Inshallah, Sheikh Khalid, Sheikh Sahib, inshallah, we'll be starting a program as well very, very shortly as well. Like and share, okay? Like and share this video as well. It's going to be a very spiritual program as well. Sheikh's going to be talking about everything. Sheikh's going to be talking about a bit of everything, a little bit this, a little bit that as well. Like and share, okay? Like and share this video as well. Sheikh is going to come along as well very, very soon. And like and share this video because it's going to be a very spiritual, okay? It's going to be very spiritual. If anybody got any questions, okay? If anybody got any questions regarding this program or any questions for the Sheikh, please message me directly on my mobile on 07868 476 577, or call me in the studio, which 09244724776. I won't be able to put you live onto the radio with the Sheikh, but I can take calls for you, and Sheikh can answer some questions as well. For if anyone wants to ask any question, we'll have a little question and answer seminar right towards the end. So please like and share this video as well. And people who are listening at home as well, okay? People who are listening at home as well. So please also keep watching as well, inshallah. MashaAllah. So please like and share as well the Sheikh's video as well, because it's important. What Sheikh is going to be talking about is going to be very spiritual in the month of Ramadan as well. Sheikh's going to also be talking about the issues regarding the families as well, inshallah, and other small bits what Sheikh has decided to be talking as well, inshallah. I don't take too much of a time. We have gone a bit late over as well, and inshallah, I'll get half an hour. She's going to be on for around half an hour, okay? So take the opportunity, okay? Let's take the opportunity. Inshallah, I mean, inshallah. So what Sheikh is saying as well, it's up to the listeners, okay? It's up to the listeners that how much do we listen, okay? Apre dhyanti kitla joy, tinapa amal bhi karu jabe apne napa. On be college, inshallah. So inshallah. Because that's why that is surgery. Me battle out. I am very busy. Uto. MashaAllah. If Zohar parva kiya na, I am na paacha aavi kiya. MashaAllah. Very busy, ma. Sheikh is very, very busy. MashaAllah. He's been in surgery since from 10 o'clock in the morning. Okay. Sheikh runs a surgery. Cut his surgery, karo. Gooseberry Batley. He runs a surgery. Okay. If anybody wants to go and see Sheikh in this surgery, please do go down, okay? Please do go down, and Sheikh will see you as an appointment. Yeah, but I went to last night. I finished. Bread Sheikh is going back. Come with Bradford, Jeju. Maulana Siraj. No. Bradford 7, Darul Islam. Nur Islam, inshallah. Bradford 7. Okay. Not on Darase. Please like and share and see what Sheikh has got to say as well. Assalamu alaikum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي ينشأها أول مرة وقال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگو عزیز نوجوانو اور میری عزیز ماں بہنوں جو دنیا بھر میں یہ ریڈیو رمضان مبارک کو سن رہی ہے اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے دوبارہ ہم کو اس جگہ پر رمضان ریڈیو مبارک ریڈیو پر ہم لوگوں کو اللہ نے جمع فرمایا ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ یہ نیک نسبت بار بار نصیب فرمائے اور ریڈیو رمضان سے ہمیں دین سننے کی اللہ توفیق بخشے میں آج بہت ہی دکھی دل کے ساتھ حاضر ہوا ہوں کہ پچھلے سال لاسٹ ایئر ہمارے رمضان ریڈیو کے جو چیف جنرل تھے الحاج عمر فاروق صاحب وہ ابھی دو مہینے پہلے اللہ کو پیارے ہو گئے قبر کے راستے سے جنت میں پہنچ گئے آج مجھے بڑا دکھ ہے جب میں انڈیا میں تھا مجھے ہمارے حاجی موسیٰ دانافا کا بھائی کا فون آیا کہ حاجی عمر فاروق اللہ کی رحمت میں پہنچ گئے تو مجھے بہت دھکا سا لگا میرا دل ماننے کو تیار نہیں تھا مگر اللہ کی ذات قدرت بہت بڑی ہے وہ جس کو چاہے پیدا کرتا ہے جس کو چاہے موت دیتا ہے اور جس کو چاہے قیامت کے دن سب کو دوبارہ زندہ کرے گا وہ اللہ کی ذات بڑی قدرت والی ہے اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں خبر یقین کے ساتھ دل میں بیٹھ گئی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا جب بھی یاد آیا ان کے لیے دعائیں کی آج بھی کرتا ہوں اللہ انہیں قبر میں جنت کی راحت عطا فرمائے انہوں نے بڑی نیکیاں کی ہے یہاں علماء کو بلا کر نظم پڑھنے والوں کو قاریوں کو بلا کر انہوں نے دین ریڈیو کے ذریعے پورے عالم میں پہنچایا ہے اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغیچوں کا ایک باغ بنائے عزیز بہنوں اور ماؤں اور عزیز بزرگوں بھائیوں اس وقت میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن پاک کی دو آیات شریفہ پڑھی ہے پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ ابو جہل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو مر جائیں گے کھائیں گے پیئیں گے عمر ہوگی مر جائیں گے پھر ہمیں کوئی دوبارہ زندہ کرنے والا نہیں اس نے کوئسچن کیا سوال کیا کہ ہم کو دوبارہ کون زندہ کرے گا یہ آیت شریفہ سورہ یاسین شریف میں ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہماری یہ بات پوری دنیا میں پہنچا دو قال من یحیی العظام وہی رمیم قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ اللہ تعالیٰ فرما رہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ابو جہل کو اور اس جیسے قیامت تک آنے والوں کو سنا دو کہ وہی اللہ تمہیں قبر سے قیامت کے دن دوبارہ پیدا کرے گا جو تمہاری مدرس کے پیٹ سے جو تمہاری ماں کے پیٹ سے پہلی بار دنیا میں پیدا کر چکا بزرگوں اور عزیز بھائی بہنوں جب ہمارا مٹیریل اللہ کے پاس نہیں تھا باڈی کا روح کا سول کا آتما کا تو اللہ نے آسانی سے پیدا کر دیا پہلی بار تو قرآن پاک میں ہے
سیکنڈ بار تو پیدا کرنا بہت زیادہ آسان ہے، اس لیے کہ تمہاری باڈی کا مٹیریل بھی قبر میں تیار ہے، تمہاری روح اللہ کے پاس ہے. جب مٹیریل نہیں تھا تو آسانی سے پیدا کر دیا، اب تو مٹیریل تیار ہے، اب تو دوبارہ پیدا کرنا بہت زیادہ آسان ہے. تمام مسلمان بھائی بہنوں سے میں عرض کرتا ہوں، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان مضبوط کرو، اور نہ ہو تو علماء کرام سے دلیلوں سے سمجھو، دلیلوں سے بات دل میں اتر جاتی ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دوبارہ کس طرح زندہ کرے گا، میں اس کی چند مثالیں پیش کرتا ہوں دلیلوں کے ذریعے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں میں اس کے تذکرے فرمائے. عزیز بہنوں اور ماؤں، بھائیوں اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ جیسے قیامت کے دن دوبارہ پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہے، وہ آج بھی سارے مردوں کو قبروں سے دوبارہ پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہے. ہمارے مرحوم عمر فاروق بھائی جو اللہ کی رحمت میں پہنچ گئے، قیامت کے دن ہماری ملاقات ہوگی، مگر اللہ چاہے تو آج بھی ان کو دوبارہ پیدا کر کے دنیا میں بھی لا سکتا ہے، اللہ کے پاس طاقت ہے، مگر وہ آج نہیں کرے گا، وہ سارے مردوں کو قیامت کے دن دوبارہ زندہ کرے گا. ہم لوگوں کو سب کو جو بھی دنیا میں زندہ ہیں سب کو لے جائے گا قبرستان کی طرف، اور جب قیامت آئے گی دوبارہ سب کو سیکنڈ ٹائم زندہ کرے گا، اور پھر وہاں حساب مانگے گا. میں دلیل بتلا رہا ہوں، آپ کو دھیان سے سنو. اللہ تعالیٰ یوں فرما رہے کہ میں قیامت کے دن پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہوں، تو آج بھی پیدا کر سکتا ہوں، مگر میں آج نہیں کروں گا، مجھے آج ان کو پیدا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، مجھے ضرورت پڑے گی قیامت کے دن. سمجھا رہے قرآن و حدیث میں سمجھا رہے کہ جتنے مسلمان مرد اور عورت دنیا سے چلے گئے، قبروں میں چلے گئے، وہ اپنی نمازیں پڑھ کر گئے، روزے رکھ کر گئے، تلاوت کر کے گئے، ذکر اللہ در شریف کر کے گئے، قربانی کر کے گئے، زکوٰۃ اور حج ادا کر کے گئے، کوئی پردہ کر کے گیا، کوئی داڑھی رکھ کر گیا، کوئی بھوکوں کو کھانا کھلا کر گیا، پیاسوں کو پانی پلا کر گیا، ننگوں کو کپڑے پہنا کر گیا، ایسے ہی ان مسلمان مردوں اور عورتوں میں وہ لوگ بھی قبرستانوں میں ہیں جن کا پیسہ مسجدوں میں لگا ہے، جنہوں نے اللہ کے گھر تعمیر کیے ہیں، چاہے ان کا 5 پاؤنڈ لگا ہے، 1 پاؤنڈ لگا ہے، مگر وہ ان کی نیکی ہے، مسجد کے ساتھ جوائنٹ ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے میں آج بھی ان کو زندہ کر کے ان کو آج بھی ان کی نیکیوں کا بدلہ دے سکتا ہوں، مگر کہا گیا کیا آج میں ان کو پیدا کر کے ادھورا ثواب دوں؟ آج پیدا کر کے ان کو ادھورا ثواب دوں، ہاف ثواب دوں؟ ابھی تو وہ جو مرحوم مسجدیں بنا کر گئے، آج بھی ان کی نیکیاں چالو ہے، اور قیامت تک ان کی یہ مسجد والی نیکیاں چالو رہیں گی، اس لیے کہ آج بھی ان مسجدوں میں نمازیں پڑھی جا رہی ہے، اعتکاف ہو رہا ہے، شب قدر کی تلاش ہو رہی ہے، علماء کرام کے بیانات ہو رہے ہیں، اور آج بھی اس میں دعوت و تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، خانقاہوں کا کام ہو رہا ہے، اچھے بھلے مشورے ہو رہے ہیں. عزیز بہنوں اور ماؤں، مسلمان بزرگوں اور بھائیوں، آج بھی ان کی نیکیاں چالو ہے مسجد کی لائن سے، آج ان کی نیکیاں بند نہیں ہوئی، ان کی نیکیاں پوری ہوں گی قیامت کے دن، لہذا بولو بے شک ان کو پیدا کرنے کی ضرورت پڑے گی قیامت کے دن. جب نیکیاں پوری ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ پورا پورا حساب دے کر ان کو جنت کے حوالے کر دیں گے. ایسے ہی جو لوگ مدرسے بنا کر گئے، دینی تعلیم کے مرکز بنا کر گئے، تبلیغ کے مرکز بنا کر گئے، آج بھی ان مدرسوں میں دینی تعلیم ہو رہی ہے، تبلیغی کام ہو رہا ہے، آج بھی بچے اس میں پڑھ رہے ہیں، آج بھی وہ عمارتیں اور بلڈنگز قائم ہیں، لہذا آج بھی ان مدرسے بنانے والوں کو پیدا کر سکتا ہے، مگر اللہ فرما رہے آج ان کو پیدا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، قیامت کے دن ضرورت پڑے گی، جب ان کی نیکیاں بھی پوری ہو جائے گی، اس لیے کہ ابھی بھی ان مدرسوں میں بچے پڑھ رہے ہیں، امت کی اولادیں پڑھ رہی ہیں، ان کو ضرورت پڑے گی قیامت کے دن، لہذا ان کی نیکیاں بھی قیامت کے دن پوری ہوگی، لہذا ان کو بھی پیدا کرنے کی ضرورت پڑے گی. زور سے بولو قیامت کے دن. ایسے ہی جو لوگ اسکول بنا کر گئے، اسکول پرائیویٹ اسکول مسلمانوں نے بنائی، وہ بھی نیکی کا کام ہے، کوئی ٹیچر بنا، کوئی ڈاکٹر بنا، کوئی انجینئر بنا، کوئی پروفیسر بنا، کوئی لیکچرر بنا، کوئی حلال روزی کما رہا ہے، تو یہ بھی نیکی کا کام ہے. آج بھی ان سکولوں میں تعلیم دی جا رہی ہے، لہذا اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ان کی نیکیاں بھی چالو ہے،
اور قیامت تک ان کی نیکیاں چالو رہے گی، لہذا ان کو بھی پیدا کرنے کی ضرورت پڑے گی قیامت کے دن. ایسے جو لوگ پانی کے کنویں کھدوا کے گئے، کنویں کے پانی کے ویلز بنوا کر گئے، پانی کے واٹر پمپ ڈلوا کر گئے، آج بھی غریب غریب علاقوں میں لوگ پانی کے پمپ بنا رہے ہیں، بہار میں، بنگال میں، مہاراشٹر میں، کوئی سری لنکا میں، کوئی بنگال میں، کوئی بنگلہ دیش میں، کوئی انڈیا میں، کوئی پاکستان میں، لوگ نیکیاں کما رہے ہیں. آج بھی وہ پانی پی رہے ہیں انسان اور جانور، لہذا وہ نیکیاں چالو اور قیامت تک چالو رہے گی. اور جب نیکیاں پوری ہو جائے گی تو اللہ قیامت لا کر سب کو دوبارہ زندہ کر کے ان کی نیکیوں کا حساب دے گا. ایسے ہی جو لوگ گناہوں کے کام کر کے گئے، کسینو کھول کر گئے، شراب اور وائن کے اڈے کھول کر گئے، ڈرگز کے بیچنے کے اڈے کھول کر گئے، زیناکاریوں کے اڈے کھول کر گئے، یا جناب وہ جو ہے سینما تھیٹر کھول کر گئے، تو آج بھی ان گنہگاروں کو زندہ کر کے اللہ ان کو سزائیں دے سکتا ہے، مگر کیا آج پیدا کر کے ان کو ادھوری سزا دے؟ ابھی تو وہ جو گناہ کر کے گئے وہ گناہ ابھی بھی چالو ہیں، اس لیے کہ آج بھی ان سینما تھیٹروں میں لوگ جو ہیں سینما تھیٹروں میں آج بھی سینما دیکھ رہے ہیں، فلمیں دیکھ رہے ہیں، آج بھی شراب پی رہے ہیں، ڈرگز بیچے جا رہے ہیں، پیے جا رہے ہیں، آج بھی ڈسکو ڈانس ہو رہا ہے، زینا کاریاں ہو رہی ہے. لہذا اللہ فرما رہے ان کے گناہ بھی پورے ہوں گے قیامت کے دن. آج ان کے گناہ پورے نہیں ہوئے، آج بھی ان کے گناہ چالو، لہذا ان کی سزائیں لکھی جا رہی اور وہ گناہ پورے ہوں گے قیامت کے دن. لہذا پورا مجمع بولو جو دنیا بھر سے سن رہے ہیں، بولو بے شک ان کو بھی پیدا کرنے کی ضرورت پڑے گی قیامت کے دن. اللہ تعالیٰ فرما رہے وہ میرا کام ہے، میں کروں گا قیامت کے دن. آن دا ڈے آف ججمنٹ I will create the second times all humankind. پوری انسانیت کو سب کو دوبارہ زندہ کرے گا. تو عزیز بہنوں اور ماؤں، عزیز بزرگوں اور بھائیوں، ہمارا قیامت پر پیدا ہونے کے ایمان کو مضبوط کرو. یہ دنیا تو فنا ہونے والی ہے. یہ ہمارے حاجی الحاج عمر فاروق، اللہ پاک ان کی قبر کو نور سے بھرے، دیکھو ہمارے سامنے 45 کے قریب تھے، دنیا سے چلے گئے. اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور سب مل کر آمین کو جو دنیا بھر سے سن رہے ہیں، اللہ ان کی وائف کو، اللہ ان کے بچوں کو، اللہ بہترین صبر عطا فرمائے اور جنت میں ملاقات کرائے. تو ڈیئر سسٹرز اینڈ مدرس، میری پیاری بہنیں اور مائیں، میرے پیارے بزرگ اور عزیز نوجوانوں، یہ دنیا فانی ہے، ایک دن یہ دنیا کو چھوڑ کر ہمیں چلے جانا ہے. پچھلے سال شاید میں نے آپ کو کہا تھا، ہمارے انڈیا کے پریسیڈنٹ تھے ڈاکٹر عبد الکلام، پڑوس کی کنٹری شیلونگ گئے تھے، ان کی تقریر چالو ہوئی 1,00,000 کے آدمی میں، سائنس پر تقریر کر رہے ہیں، اونلی 7 منٹس ان کی تقریر ہوئی، 7 منٹس، اور زبان لڑکھڑانے لگی، سٹروک آیا. سٹروک کیا تھا؟ وہ اللہ کا پیغام آ گیا تھا، اور چند منٹ 8 منٹ میں نیچے گر گئے. ڈاکٹر کی ٹیم آئی اور چیک کیا تو کہا روح پرواز کر گئی، جس فلائٹ سے آئے تھے اسی فلائٹ سے ان کی لاش واپس گئی، ان کی باڈی واپس گئی. ہی واز دا گریٹ سائنٹسٹ، ہی واز دا پریسیڈنٹ آف انڈیا. تو بزرگوں اور عزیز بہنوں، اتنا بڑا انڈیا کا پریسیڈنٹ تھا، مگر موت آ گئی، چپ چاپ دنیا سے چلے گئے. حالانکہ جب یہ دلی سے چلے تھے چارٹر پلین سے، تو ٹی وی نیوز والوں کو انہوں نے انٹرویو دیا تھا، ٹی وی والے پوچھ رہے تھے عبد الکلام یو آر این اولڈ مین اینڈ یو آر ٹریولنگ ٹو مچ، آپ بوڑھے ہو کر اتنا سفر کرتے؟ تو انہوں نے جواب میں یوں کہا تھا، ابھی میں اور سفر کرنے والا ہوں، مائی لائف از ناٹ گوئنگ ٹو اینڈ سو سن، میں اتنا جلدی مرنے والا نہیں ہوں. یہ بات کہی اور دوسرے دن ان کی لاش انڈیا واپس آئی. یہ حال ہے دنیا میں. کسی شاعر نے کہا ہے، بہت دیکھا ہم نے جن کا مشین کفن تھا، معطر بدن تھا، مگر جب ان کی قبر کوہن کھودی تو دیکھا نہ تارے کفن تھا نہ عضو بدن تھا. جو بادشاہوں کی سواریاں روڈوں سے گزرتی تھی، چند دن کے بعد ان کی قبر کھود کے دیکھا تو دیکھا کفن کا کوئی تار بھی نظر نہیں آیا اور بدن کا کوئی حصہ بھی نظر نہیں آیا. یہ حال ہے دنیا کا. تو عزیز بہنوں اور ماؤں، بزرگوں اور عزیز بھائیوں، ہمارے ینگسٹرز، بوائز اینڈ گرلز، یہ دنیا فانی ہے.
کوئی سائنس والا اور کوئی ٹیکنالوجی والا ہماری اور آپ کی موت پر ہم کو کوئی بچانے نہیں پائے گا. اتنا بڑا سائنٹسٹ مر گیا اپنی موت کے وقت. ابھی انگلینڈ میں کتنا بڑا سائنٹسٹ مجھے اس وقت نام یاد نہیں, ابھی پچھلے سال مر گیا. بہت بڑا سائنٹسٹ تھا وہ مگر مر گیا. وہ نان بلیور ان گاڈ تھا مگر اللہ نے اس کو بھی موت دے دی. یہ دنیا فانی ہے, ہمیں چند دنوں کے لیے بھیجا ہے, یہاں سے قبرستان جانا ہے اور وہاں سے پھر انشاءاللہ جنت میں جانا ہے. تو ہمیں آخرت کی تیاری کرنی ہے, زندگی کا نظام بنانا ہے. ہمیں شادی کرنے سے پہلے بھی اللہ کو یاد کرنا ہے, شادی کرنے کے بعد اور ذمہ داری بڑھ جاتی ہماری. یہ اللہ کے حکم بتلا رہا ہوں. جیسے آپ بالغ ہو گئے نماز فرض ہو گئی, بالغ ہو گئے آپ پر روزہ فرض ہو گیا, آپ کی شادی ہو گئی آپ کے اوپر وائف کا حق, وائف کے لیے ہسبینڈ کا حق, بچے پیدا ہو گئے اب اولاد کا حق ماں باپ پر, ماں باپ کا حق اولاد پر. آج کل موبائل کا زمانہ ہے, چیٹنگ کا زمانہ ہے, لوگ اللہ کا ڈر نہیں رکھتے تو گرلز اینڈ بوائز گندے چیٹنگ کرتے ہیں, شادیاں ہو گئی تو بھی چیٹنگ کرتے ہیں, اور پھر کیا ہوتا ہے بچے ہیں کسی اور سے کانٹیکٹ ہو گیا, اب کیا ہوگا نکاح ٹوٹ گیا, یہ کہہ رہی مجھے طلاق دے دو میں دوسرے سے شادی کر لوں گی, یہ بچے چھوڑ کر چلی گئی اور کسی اور جگہ شادی کر لی, اور وہ مرد نے دوسری جگہ شادی کر لی, اب بیچاری اولاد بیچ میں رکھڑ جاتی, ان پر دھیان دینے والا کوئی نہیں ہوتا. آج میں سرجری میں بیٹھا تھا 11 بجے سے ابھی 6 بجے تک. عزیز بہنوں اور ماؤں, بھائی اور بزرگوں, زیادہ تر کیس فیملی پرابلمس کے آ رہے ہیں. یہ نکاح ٹوٹ جاتے ہیں, کیوں ٹوٹ جاتے ہیں؟ ہم لوگ گھروں میں دین پر نہیں رہتے, گھروں میں دعوت و تبلیغ کا کام نہیں ہوتا, گھروں میں فضائل اعمال کی تعلیم زندہ نہیں ہوتی, علماء کرام کے بیانات نہیں سن کے, خانقاہوں کے بزرگوں سے ہمارے تعلق نہیں, دینی کتابیں پڑھنے کا ہمارا مزاج نہیں. یہ سب غلطیوں کی وجہ سے آج ہمارے گھر ٹوٹ رہے ہیں, بے شمار گھر ٹوٹ رہے ہیں. اس لیے کہنے کا منشا یہ ہے, آپس میں لو کرو تو ہسبینڈ وائف لو کریں, گندے چیٹنگ کے ذریعے لو مت کرو, یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور آج تو کر لو گے, کل قبر کو یاد کرو, کل قبر میں جانا ہے اور اس کے بعد قیامت کے دن اٹھنا ہے. یہ گندے کام کبھی کام آنے والے نہیں. اللہ کا ڈر رکھو. دکھ اس کا ہے کہ شادیاں ٹوٹ جا رہی ہے, فیملیاں ٹوٹ رہی ہے, پھر گھروں کے رشتہ داروں میں آپس میں محبتیں ٹوٹ رہی ہیں. یہ سب چیزیں نقصان دے گی, یاد رکھنا. دنیا میں تو پریشان ہوں گے, آخرت میں بھی پریشان ہوں گے. تھوڑے تھوڑے دن ایک دو بچے ہوئے, طلاق لے لی, دوسری جگہ شادی کر لی, جیسے نکاح تو ایک مذاق سمجھ لیا, خاص کر ہمارے یورپ اور امریکہ کے ملکوں میں. اللہ کا شکر ہے انڈیا پاکستان میں یہ چیزیں بہت کم ہیں, ہوتی ہے مگر ریئر کیسز ہوتے ہیں. یہاں گورنمنٹ مدد کرتی ہے تو ہماری گرلس 999 دباتی ہے اور اس کو گھر سے بھگواتے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ ہیلپ کرتی ہے. یہ چیزیں اچھی نہیں, آپس کے آپس میں سلے کر لو, گھر کے وڈیل اور بڑوں کو بیچ میں رکھ کر, علماء کرام کو بیچ میں رکھ کر اپنے پرابلمس کا سولوشن کرو. دین ہی اللہ کا ایسا دین پاورفل ہے, وہی آپ کے پرابلمس کا سولوشن کرے گا. یہاں تو ایک مذاق کر رکھا ہے, اسلامی شریعہ میں جاتے ہیں ہم کو نہیں رہنا, ہم کو طلاق دلوا دو, مفتی بیٹھے بیٹھے طلاق دے دیتا ہے, جیسے شوہر تو کوئی چیز ہی نہیں. یہ چیزیں اچھی نہیں ہے. پیار محبت سے رہو, گھرانہ اگر محبت سے رہے گا اللہ تعالیٰ شان ہو بہت خوش رہے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, آپ اپنی وائفز کے ساتھ, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پیار محبت سے کبھی کبھی دونوں ساتھ دوڑ بھی لگاتے تھے. یہ سب دل بہلانے کی باتیں, کہنے کا منشا یہ ہے پیار محبت سے رہو, ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرو. کچھ تکلیف آ جائے, تھوڑا صبر کا گھونٹ پیو, کڑوا گھونٹ پیو گے تو اللہ آپ کو خوب چمکائے گا. یہ دنیا ہے, یہاں تکلیفیں آتی, ہر آدمی پر تکلیف ہے, اللہ کا ولی ہو وہ بھی تکلیف میں ہے. کوئی آدمی پریشانی سے خالی نہیں ہے, ہر آدمی پریشان ہے. کہنے کا منشا یہ ہے محبت سے رہو, اور یہ چیزیں ہوتی اس لیے کہ ہمارے گھروں میں دین اسلام کی تعلیم نہیں. بہرحال اللہ تعالی ہم لوگوں کو آپس میں گھروں میں محبت عطا فرمائے. میں یہ عرض کر رہا تھا آپ حضرات کے سامنے, جیسے شادی کے بعد
پیار محبت سے رہنا یہ اللہ کا حکم ہے. ابھی ہمارے سامنے رمضان المبارک چل رہا ہے, یہ فیملی پرابلمس بہت ہیں اس لیے میں نے اس پر مختصر بات کر لی. ابھی ہمارے سامنے رمضان المبارک چل رہا ہے, رمضان میں اللہ کی رحمتیں مسلمانوں پر مسلسل برستی ہیں. ایک نفل ادا کرو فرض کا ثواب, ایک فرض ادا کرو 70 فرض کے برابر ثواب. اور حدیث صحیح میں ہے رمضان میں عمرہ کرو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. کوئی چھوٹی موٹی نہیں کی. رمضان میں شب قدر اللہ نے دی. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غمگین بیٹھے ہوئے تھے. یہ سورت کیوں نازل فرمائی اللہ نے؟ انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. یہ سورت اللہ نے کیوں اتاری؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین بیٹھے ہوئے تھے. جبریل امین کو بھیجا علیہ السلام, جب پوچھو کہ کیوں پریشان ہے, فرمایا کہ اللہ آپ نے میری امت کی عمر بہت چھوٹی رکھی, بٹوین 60 to 70, اور آپ نے پچھلی امتوں کو ہزار ہزار, دو دو ہزار, تین تین ہزار برس کی عمر عطا فرمائی تو ان کی نیکیاں زیادہ رہیں گی اور میری امت کی نیکیاں کم رہیں گی, تو میری امت جنت میں پیچھے رہ جائے گی اور دوسری امتیں سب آگے نکل جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی فکر تھی اپنی امت کی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تحزن, گھبراؤ نہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھبراؤ نہیں, ہم آپ کی امت کے لیے چاہے عمر چھوٹی رکھی ہے مگر آپ کی امت کو ہر ایوری ایئر, ہر سال, ہر برس ایک مہینہ ایسا دیا رمضان مبارک ماہ جس میں اگر نمازیں, تراویح, روزہ, تلاوت, ذکر اللہ, درود شریف, استغفار, تہجد, اوابین اور دوسری نوافل, زکات, صدقات اور للہ خیرات اور شب قدر کی اگر تلاش کر لی, اگر یہ دو چیزیں رمضان کی قدر کر لی اور شب قدر کو تلاش کر لیا تو ہم نے اتنا بھاری ثواب رکھا ہے کہ آپ کی امت سے رمضان اور شب قدر کی برکت ہی سے جنت میں سب سے آگے نکل جائے. یہ کوئی چھوٹا موٹا مہینہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اگر میری امت کو معلوم ہو جائے تو میری امت یہ تمنا کرتی کہ اللہ پورا سال رمضان ہو جائے تو ہم تیار ہیں, مگر امت کو کچھ پتا نہیں کہ رمضان کیا ہے. لوگ سحری کھا کے سو جاتے ہیں, فجر کی نمازوں میں غائب ہو جاتے ہیں, رمضان میں نمازیں چھوٹ رہی ہیں. کتنے لوگ روزے نہیں رکھتے. ابھی بھی جو لوگ روزے نہیں رکھتے پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ان کو سمجھاؤ, ماں بہنیں اپنی ماں بہنوں کو سمجھائے, مرد لوگ اپنے مردوں کو سمجھائے, مگر دین کو پھیلاؤ اور ان کو کہو کہ یہ گناہوں کی معافی کا مہینہ ہے. سال بھر کا گنہگار, پورے برس کا گنہگار اگر اللہ سے معافی مانگ لے گا تو آج بھی اللہ ان کو معاف کرنے کے لیے تیار. ابھی بھی یہ چند دن باقی, ایک ویک باقی, اللہ کو راضی کر لو. کل عید کا چاند ہو جائے گا اور عید کا چاند ہوتے ہی مسجدیں ویران ہو جائے گی. شب قدر کے بارے میں اللہ نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر. شب قدر جس کو مل جائے 1,000 months کھڑے کھڑے عبادت کرے اس سے زیادہ ثواب ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. آدمی ہزار مہینے یعنی 83 years تو کھڑے کھڑے کبھی بھی جو ہے کبھی بھی آدمی کھڑے کھڑے عبادت نہیں کر سکتا, مگر اللہ نے شب قدر کی تلاشی پر اللہ کو جو ہے اتنا ٹائم دے دیا. تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے عزیز بہنوں اور ماؤں, بزرگوں اور عزیز بھائیوں, اللہ نے موقع دیا ہے, یہ رمضان کا ایک ویک باقی ہے, قدر کر لو. رمضان اسی کو نورانیت اور روحانیت ملے گی رمضان کی, اور رمضان کے بعد ان کو نیک اعمال کی توفیق ہوگی کہ رمضان جتنا پاس ہو رہا ہے ان کو افسوس ہو رہا ہو کہ یا اللہ یہ مبارک دن جا رہے ہیں, کل اٹھ کے عید کے باہر نکل جائیں گے, شیطان چھوٹ جائیں گے, وہ ہمارے اوپر حملہ کریں گے. عزیز بہنوں اور ماؤں, کہنے کا مطلب یہ افسوس ہونا چاہیے, مگر آج کل کے ینگسٹرز کیا ہیں, بوائز اینڈ گرلز, آج کل کے ینگسٹرز, میل اینڈ فیمیل, عید کب آ جائے اس کی کوشش میں رہتے. اور جہاں عید کی رات آ گئی, کوئی داڑھی شیو کراتا ہے, کوئی انگلش بال کٹواتا ہے, کوئی بیوٹی پارلر میں جاتا ہے,
اور وہ بڑی بڑی سٹیاں بلاک کر دیتے ہیں. کوئی بنگلہ دیش والے بنگلہ دیش کا فلیگ لے کر نکلتے ہیں, انڈیا والے انڈیا کا فلیگ, پاکستان والے پاکستان کا, جارڈن والے جارڈن کا, سعودیہ والے سعودیہ کا, پورا یورپ میں شور مچاتے ہیں. اور کھلی روف کی گاڑیاں لے کر عید کی رات کو شراب پیتے ہیں. میں نے خود مانچسٹر میں دیکھا ہے, لندن میں میں نے دیکھا ہے, جب میں نے وہاں رمضان گزارا ہے. پورے راستے بلاک کر دیتے ہیں, پولیس پریشان ہو جاتی, اتنا عید فیسٹیول مناتے ہیں دو دو تین تین دن تک, اور ان میں سے اکثر لوگ روزہ نہیں رکھتے. ایک دن میں مانچسٹر میں عید کی رات کو مجھے ایک جگہ دعوت تھی تو ہماری گاڑی بلاک ہو گئی مانچسٹر سٹی میں. اب جہاں یہ لوگ گھومتے پھرتے ہیں وہاں شراب پیتے ہیں, تو ہارس پولیس راستے میں مل گئی جو گھوڑے پر سوار تھی. انہوں نے ہم کو چلتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے ہیلو ہائی کیا, جب سے آئی یو فرام, میں نے کہا ایم فرام انڈیا, تو مجھے کہنے لگے انگلش میں کہ یہ آپ کا اسلام ایسا سکھلاتا ہے, یہ روڈ بلاک کر دیا, راستے میں شراب پی کر بوٹلیں ڈالتے ہیں. میں نے کہا اس میں ایک پرسن ہے جو شاید شراب پیتے, میں نے کہا ہر آدمی شراب نہیں پیتا ہے. پھر میں نے اس کو چپ کر دیا اگزامپل دے کر, ملنا آب آشد کے چپ نہ شبد, مولوی تو وہی ہوتا ہے جو چپ نہ رہے, کسی کا جواب برابر تگڑا جواب دے. وہ پولیس والا کہتا ہے کہ یہ اسلام ایسا سیکھ, میں نے کہا اسلام تو ایسا نہیں سکھاتا, مگر مجھے آپ کو ایک کوشچن کرنا, آپ بتاؤ آپ کے جو عیسائی لوگ ہیں کرسچن لوگ کیا 100% سچے عیسائی ہیں؟ میں نے انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا 5% آپ میں بھی خراب ہے نا؟ کہا ہاں بالکل برا. میں نے کہا یہ ہمارے یہ 5% یہ جو روڈ پہ رکھ رہے ہیں یہ ہمارے بھی 5% ہیں, تو آپ میں بھی ہے ہمارے اندر بھی ہے. تو وہ چپ ہو گیا. پھر اس نے انگوٹھا ایسا کیا کہ تو نے اچھا جواب دیا, مگر آج ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہم مسلمان عید فیسٹیول مناتے ہیں اور عید کی رات سے مسجدیں ویران کر دیتے ہیں, اس لیے کہ رمضان ہمارا مضبوط نہیں گزرا. نمازیں چھوٹ رہی ہے, تہجد چھوٹ رہی ہے, اوابین چھوٹ رہی, نفل کی بات چھوڑو فرائض چھوٹ رہے, لوگ غیبتیں کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, لوگ لڑائی جھگڑے کر رہے ہیں. ابھی دیکھو کسی جگہ ایئر کنڈیشن میں بیٹھنے کے لیے ایک دوسرے کو مارا اور شوٹ کر دیا, دو بھائی کو قتل کر دیا. یہ رمضان میں جھگڑے اللہ کو بالکل پسند نہیں. روزہ اور جھگڑا دونوں فائٹ دونوں ساتھ جمع نہیں ہو سکتا, جیسے ایمان اور زیناکاری یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے, ایسے یہ دونوں بھی لڑائی اور جھگڑا اور روزہ اللہ کو پسند نہیں. صبر کرنا چاہیے, صبر کرنا چاہیے. اور جہاں عید کی خبر آئے گی لوگ عید کی نماز سے چھوڑ دیتے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے جیل میں سے باہر نکلے. ارے افسوس ہونا چاہیے کہ اللہ اتنا مبارک دن چلا گیا. رمضان میں ہمارا اگر مضبوط اعمال رہے تو رمضان کے بعد کبھی اعمال نہیں چھوٹیں گے. میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتا ہوں, اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے, کہ سفر میں بھی ابھی میں کینیڈا سے آیا یہاں ہے, ابھی بارباڈوس ٹرینیڈاڈ جانا ہے, مگر اللہ کا شکر ہے رمضان میں سفر میں ہو, پلین میں ہو, کہیں بھی ہو, رمضان میں بھی کبھی تہجد اور اوابین کی نمازیں نہیں چھوٹتی. اور یہ بات آپ کو اس لیے تحدیث بھی نعمت کے طور پر حدیث میں آیا ہے کہ اللہ نے کوئی نعمت آپ کو دی تو لوگوں کو اس لیے کہو تاکہ لوگوں کو اللہ توفیق دے. اللہ آپ کو بھی یہ باقی دن ہے اس میں کم از کم تہجد اور اوابین جو مغرب کے بعد 6 رکعت ہے اللہ اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. تلاوت کو کثرت سے کرو, زکوٰۃ صدقات خیرات جتنا کرو کر لو, پھر رمضان کے بعد وہ ثواب آپ کو نہیں ملے گا. اپنے مرحوموں کے لیے ایصال ثواب کرو, زکوٰۃ اپنے غریب رشتہ داروں کو پہلے دو, اور پھر پوری دنیا کے جو مدرسے ہیں, پوری دنیا خاص کر غریب مدرسے, ہمارے گجرات کے مدرسے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں بہت مالدار ہے, پھر بھی آپ اپنے مدرسوں کو بھی دو, گجرات کے مدرسوں کو, یا اپنے علاقے کے اپنے ملک کے مدرسوں کو دو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, مگر پہلے اپنے غریب رشتہ داروں کو دو, اور اس میں سے ایک دوسرا حصہ اپنے مدرسوں میں دو, زکوٰۃ صدقات خیرات. اور کیوں, مدرسے میں دینے سے دو فائدے ہوں گے, ایک اللہ کا دین بھی پہنچے گا, لوگ عالم بنیں گے, اور امت کو جتنا فائدہ ہوگا تمہاری زکوٰۃ کا ثواب تمہیں قیامت تک ملے گا, تمہارے صدقہ اور خیرات کا ثواب قیامت تک ملے گا. اور میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ان مدرسوں سے آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی, جن پر آپ کو بھروسہ ہے آپ ان کو دے دیجئے آنکھیں بند کر کے. انڈیا میں بہت ہے, مہاراشٹر ہے, بہار ہے, بنگال ہے, راجستھان ہے, کیرلا ہے, بہت ہمارے گجرات میں بھی بعض علاقے غریب ہیں, تو آپ دیجئے, اور آپ اپنے اپنے ملکوں میں بھیجئے جو لوگ اگر باہر کے ملک ہیں, مگر خیال رکھیے اپنے غریب رشتہ داروں کا اور پھر مدرسوں کا. مدرسے میں دینے سے دو فائدے ہوں, کوئی بھی عالم دین تصدیق دے دے کہ یہاں مدرسہ ہے,
آنکھیں بند کر کے کسی بھی دارالعلوم کا، مدرسے کا عالم دین یا معتبر آدمی یا تبلیغی جماعتیں اللہ کے راستوں میں جاتی وہ بھی کہہ دے کہ ہاں یہاں مدرسہ ہے تو آنکھیں بند کر کے دے دو. کسی ایک آدمی کی تصدیق ضروری نہیں، پوری دنیا کے مسلمان بھی کہہ دے یا ایک عالم کہہ دے آنکھیں بند کر کے دے دو. یہ دین کے مرکز ہیں. عزیز بہنوں اور ماؤں، بزرگوں اور بھائیوں، یہ مدرسے نہ ہوتے نا تو ہماری مسجدوں کو امام نہ ملتے، جمعہ پڑھانے والے اور تقریر کرنے والے خطیب اور امام مسجدوں کو نہ ملتے، ہمارے مکتب میں پڑھانے والے علماء کرام نہ ملتے، چھوٹے مدرسوں میں بھی نہیں، بڑے دارالعلوم میں بھی نہیں، تبلیغی جماعت میں جتنے علماء کام کر رہے ہیں سب مدرسوں اور مکتب سے فارغ ہوئے ہیں. لہذا تبلیغی جماعت بھی محتاج ہے مدرسے کی، مدرسہ کسی کا محتاج نہیں، مسجدیں بھی محتاج ہیں مدرسوں کی، تبلیغی جماعت بھی محتاج ہے مدرسوں کی، خانقاہ میں علماء کام کر رہے ہیں یہ بھی مدرسوں سے فارغ ہوئے ہیں، خانقاہ بھی محتاج ہے مدرسوں کی. تو عزیز بہنوں اور ماؤں، بھائی اور بزرگوں، یہ مہینہ لوٹنے کا ہے، لوٹو، اللہ نے جتنا موقع دیا کر لو، جتنا کرنا ہو کچھ آنسو بہالو اللہ کے سامنے، دو آنسو بہالو، اللہ کو تمہارا رونا بہت پسند ہے. حدیث پاک میں آیا ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا اس نے گناہ کیا ہی نہیں. تو توبہ کر لو، یہ توبہ کا مہینہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. تو مہینہ توبہ کا ہے، اور پھر توبہ کا وقت نکل جائے گا اور عید کا چاند ہوتے ہی سب مسجدیں ویران کر لے گی، پھر کون توبہ کرے گا؟ جو رمضان میں نہیں کرتا بعد میں کیا کرے گا؟ علامہ اقبال اسی کا رونا روتے تھے کہ مسجدیں ویران کیوں ہو گئی، لوگوں نے سچی توبہ نہیں کی. وہ فرماتے تھے مسجدیں مرثیاں خواہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. علامہ اقبال کہہ رہے صحابہ کرام جیسے اوصاف اور صفات کے مالک مسلمان نہ رہے، اس لیے جو ہے مسجدیں ویران ہو گئی. اللہ کے بندوں، اللہ کی بندیوں، توبہ کر لو، پھر انشاءاللہ جنت میں مزہ کرنا ہے. یہ میری بات کو سن لو، آگے بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ پھر رونا، رونے کے سوا کوئی چیز ہاتھ میں نہیں آئے گی، اور اب قیامت بہت قریب آ گئی. آپ دیکھ لو، میں آپ کو پچھلے سال ملا تھا، ایمانداری سے کہو، ایمانداری سے، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ایک سال ہو گیا؟ نہیں، ایسا لگتا ہے جیسے ایک مہینے کے بعد ملے. میری اور آپ کی ملاقات باٹلی ریڈیو رمضان مبارک پر، مبارک ریڈیو پر، ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک مہینے میں ملے. ٹائم میں سے اللہ نے برکت اٹھا لی. بخاری شریف، مشکاۃ شریف کی روایت ہے، قیامت سے پہلے جب گناہ بہت بڑھ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ایک برس کو ایک مہینے کے برابر کر دے گا، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن میں دن، گھنٹے میں گھنٹہ، منٹ میں منٹ، سیکنڈ میں بدل جائے گا. آج دیکھ لو، ایک برس تو ایک مہینے کی طرح، ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک مہینے کے بعد ہم ریڈیو رمضان پر آ گئے. ٹائم میں سے برکت اٹھا لی. ابھی میں انڈیا میں غیر مسلموں میں کام کرتا ہوں. ہمارے بھروچ ضلع میں ایک جمبوسر تعلقہ ہے، اس میں بعض گاؤں میں الگ الگ گھروں میں 35 آدمی صرف قیامت کی نشانیاں سن کر ایمان لائے کہ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے سچے انسان تھے، ان کی سیرت کتنی پیاری تھی، انہوں نے جتنی نشانیاں بتلائی آج ایک ایک ہو کر کھل رہی. لہذا انہوں نے اللہ نے ایمان کی توفیق دے دو. تو اللہ کے بندوں، اللہ کی بندیوں، یہ ٹائم ملا ہے، اس کی قدر کر لو. رونے کے سوا کوئی چیز ہاتھ میں نہیں آئی. پورے ورلڈ میں دھرتی کم اور ارتھ کوئک ہو رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب دنیا میں جھوٹ، شراب، جوا، کسینو، ناچ گان، ڈسکو ڈانس، دھوکہ بازی، لانچ رشوت، کرپشن اور زینا کاری جب عام ہو جائے گی، عام، فبادہ سنوات الزلازل، اس کے بعد زلزلے اور ارتھ کوئک چالو ہو جائیں گے. میں نے آپ کو لاسٹ ایئر بھی بتایا تھا، انٹرنیٹ پر ایک سائٹ ہے، روز دیکھو، اللہ کو یاد کرو، دی لیٹسٹ ارتھ کوئکس ان دا ورلڈ، دی لیٹسٹ ارتھ کوئکس ان دا ورلڈ، پورا ریکارڈ آ جائے گا کہ ورلڈ میں کہاں کہاں زلزلے ہوئے. ابھی میں پچھلے 4 تاریخ کو راجستھان میں تھا، میں جودھپور شہر میں ٹرین سے اترا، جب بیان کرنے گیا تو وہاں سے 100 کلومیٹر دور ارتھ کوئک ہوا جودھپور میں، بھرتپور میں 30-35 آدمی مارے گئے. اور پیپر آیا صبح میں تو لکھا ہوائی طوفان آئے انڈیا میں فلاں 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 جگہ، اور 400 آدمی مارے گئے. ابھی رمضان سے پہلے کویت میں ہوائی طوفان آیا، 62 کے قریب ڈگری چل رہی تھی، 62 کے قریب، اور ہوائی طوفان آیا، بارش آئی، بڑی بڑی ٹرکیں ڈرائیوروں سمیت اللہ نے کھینچا کے اٹھا کے پھینک دی. چلنے والا انسان تو پٹک کے مر جاتا تھا، اس طرح بری حالت ہوئی کویت میں، اور پورے ورلڈ میں چالو ہے. اللہ کے بندو جاگو. انٹرنیٹ پر روز، کل تو میں نے دیکھا 370 یعنی 370 کے قریب زلزلے اور ارتھ کوئک بتلا رہے ہیں.
چار دن پہلے 400 کے اوپر جا رہے اور آج ہم غفلت میں سو رہے ہیں. بغیر موسم کے بارشیں شروع ہو گئی. اب میں اکیلا قیامت پر نہیں بول رہا ہوں, حرم شریف کے امام شیخ سعود شریم کا خطبہ ہے 2016 دسمبر کا تیسرا یا چوتھا خطبہ ہے. شیخ نے اللہ کی قسم کھا کر کہا, واللہ الامہ قد اختتمت اشراط الساعۃ الکبرى تقریبا, اے امت اللہ کی قسم قیامت کی بڑی نشانیاں تقریبا ختم ہو گئی, اب کچھ باقی ہے, چند برس باقی ہے, وی ہیو اونلی فیو ایئرس ان دس ورلڈ, اس کے بعد قیامت آ جائے گی, پھر انشاءاللہ جنت میں مزہ کریں گے. عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ اللہ نے موقع دیا ہے, حالات دنیا کے ٹھیک نہیں. پاکستان کے سب سے بڑے مفتی رفیع عثمانی صاحب کا بیان میرے موبائل میں ہے 20 منٹ کا, وہ کہہ رہے ہیں سیریا کے حالات خراب ہو گئے, اب اللہ تعالیٰ دنیا کی خیر باقی نہیں رکھے گا, اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کی تیاری ہے. اور ادھر سائنس والے بار بار اعلان کر رہے ہیں دی فائنل ڈے از ناٹ فار, ڈومس ڈے از ناٹ فار, یہ لوگ کہہ رہے ہیں ارتھ ان کرائسس, یہ لوگ کہہ رہے ہیں زمین بھیجنک سپاٹی پر, اب اس کو کوئی بچا نہیں پائے گا. سائنٹسٹ لوگ کہہ رہے ہیں, یہ حضرات کہہ رہے ہیں دس از دا لاسٹ چانس فرام گاڈ ٹو آل ہیومن کائنڈ, آل مین کائنڈ, انسانیت کے لیے آخری چانس ہے خدا کی طرف سے. اس لیے اللہ کے بندو آخرت کی تیاری کرو, ورنہ یاد رکھو اللہ کے سامنے رونے کے سوا کوئی راستہ صحیح نہیں. رو, اللہ کو رونا پسند ہے, توبہ کرو اللہ کے سامنے. ہر آدمی گنہگار ہے, یہ توبہ کا مہینہ ہے. میرے دل کی بات ہے جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں, اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی توبہ کرو. ابھی رمضان ختم ہونے جا رہا ہے, پھر جنت میں انشاءاللہ مزہ کریں گے. جنت میں موت نہیں, بالکل موت نہیں. جنت میں بال سفید نہیں ہوگا, جنت میں ہمیشہ جوان ہی جوان رہو گے. ایک جوک سنا دوں جوانی پر. ہمارے انڈیا میں جب سب سے پہلے لفٹ آئی, لفٹ, تو لوگ ڈرتے تھے اس میں بیٹھنے کے لیے, پکڑ پکڑ کے لوگ لفٹ میں ڈالتے تھے, لوگ تیار نہیں تھے اس میں سے. تھوڑی دیر پہلے ایک جوان لڑکی اوپر گئی تھی 5th floor پر, لوگوں کو نئی چیز اسٹرینجر معلوم ہوتی تھی, تعجب لگتا تھا. تھوڑی دیر کے بعد دیکھا ایک بوڑھی عورت گئی واپس, چلے تو گئے, مگر جس نے دیکھا نہیں تھا کہ پہلے جوان لڑکی گئی تھی. تھوڑی دیر کے بعد وہ لڑکی واپس آئی تو کہنے لگے کہ یار آ مشین بہت بھاری ہے, کہ یار پہلی دوہی جوان تھے نا, کہ یہ مشین بہت بھاری ہے, کہ وہ بڈھی عورت جوان ہو کر آئی. دنیا میں تمہیں کوئی جوانی نہیں دے گا, کوئی جوانی نہیں دے گا. ایک بار بوڑھا پا جائے گا, پھر کوئی جوانی نہیں دے گا. سائنس والے کچھ نہیں کر سکیں گے, اللہ کی طاقت ہے, اللہ کی طاقت کو یاد کرو. کہنے کا منشا یہ ہے جنت میں بڑھاپا بھی نہیں, بال سفید نہیں ہوگا جنت میں, جنت میں کمر ٹیڑھی نہیں ہوگی, جنت میں پیشاب نہیں, جنت میں ٹوائلٹ نہیں, جنت میں بدبو نہیں, جنت میں میڈیسنز نہیں, جنت میں ہاسپٹلز نہیں, جنت میں لڑائی جھگڑے نہیں, کینہ اور حسد نہیں, جنت میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. مزے ہی مزے کرنا پڑے گا, وہ انجوائمنٹ جگہ ہے, پلیس آف انجوائمنٹ. جنت میں نماز روزہ بھی نہیں, زکات حج بھی نہیں, کچھ نہیں. دنیا میں یاد کر کے اب یہاں مزہ کرو, مزے ہی مزے. ایک انچ سونے کی, ایک انچ چاندی کی, اور اس میں مشک کا گھاڑا ہوگا, اور وہاں جنت کی بلڈنگ ہوگی. ابھی میں سرجری میں بیٹھا تھا تو 2-3 انڈیا کی لڑکیاں آئی تھی, وہ کہنے لگی کہ مولانا ہماری یہاں شادی ہوئی انڈیا میں. میں کہا کتنے سال سے ہیں؟ کہا اتنے سال. ان کے ہسبینڈ بھی بیٹھے ہوئے تھے. میں کہا انگلینڈ کیسا لگا؟ تو وہ ہنس رہی تھی, پردے میں تھی ماشاء اللہ سب. کہا ہم تو انگلینڈ کو ایسا سمجھتے تھے کہ یہاں کانچ کی بلڈنگیں ہوں گی, بڑے بڑے روڈ ہوں گے, بہت خوبصورت ہوگا. یہاں تو آ کے دیکھے تو نلیے کے مکان ہیں اور لال اینٹیں, اس کے سوا کچھ بھی نہیں. میں نے کہا چلو تقدیر لے آئی, اب صبر کرو. بہرحال یہ دنیا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے جنت پلیس آف انجوائمنٹ, جنت مزہ کرنے کی جگہ. ہمارے استاد تھے, ایک اور مذاقی لطیفہ سنا دوں, حضرت مولانا ابرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ. وہ ایک دن بلیک پریسٹن میں تقریر کر رہے تھے, ان کو چالو تقریر میں کسی نے کہا کہ حضرت آپ نے اتنا لمبا بیان کیا جنت کا, تو یہ تو بتاؤ کہ جنت میں بیڑی سگاریٹ ملے گی کہ نہیں بیڑی سگاریٹ. تو حضرت بھی بہت خوش مزاج تھے, حضرت نے فرمایا بیڑی سگاریٹ تو ملے گی مگر جلانے کے لیے جہنم میں جانا پڑے گا, اس لیے کہ جنت میں آگ نہیں ہے.
એમ કે સળગાવવા માટે જહન્નમમાં જવું પડશે, જન્નતમાં આગ નહીં મળે. તો કહેને કા મતલબ યે હૈ કે વો બહોત મજાકી આદમી થે ઓર જૈસા કોઈ સવાલ કરતા થા વૈસા હી જવાબ દેતે થે. બહરહાલ વક્ત કાફી હો ચુકા, મેને તો આધા ઘંટા સોચા થા, અલ્લાહ ને પોના ઘંટા કરવા લિયા. મેં સિર્ફ દુઆ કરતા હું, યે ચંદ બાતેં મેને આપ હઝરાત કે સામને કહી, મેરી બાત દિલ પર લો, કયામત બહોત કરીબ આ ગઈ ઓર મેરી બાતોં કો પૂરી દુનિયા મેં પહોંચાઓ. આપ જિસ મુલ્ક મેં રહેતે હૈ, આપ ઇંગ્લેન્ડ મેં હો, કેનેડા મેં હો, પનામા મેં હો, આપ જો હૈ આપ જો હૈ ઇન્ડોનેશિયા મેં હો, મલેશિયા મેં હો, શ્રીલંકા મેં હો, બંગ્લાદેશ મેં હો, આપ દુનિયા કે કિસી મુલ્ક મેં હો, આપ અપને યહાં ગેર મુસ્લિમ કો જો નન મુસ્લિમ્સ હૈ, મેં ભી કામ કરતા હું નન મુસ્લિમ્સ મેં ઓર અભી 35 આદમી ઈમાન લાયે, આપ ભી ઉનકો સમજાઓ, જહન્નમ કી આગ સે બચાઓ. અપને ઈમાન વાલો મેં ભી દાવત ઓ તબલીગ કા કામ કરો. હમારે યહાં જો દાવત ઓ તબલીગ કા કામ હો રહા હૈ, મકામી કામ, 3 દિન, 10 દિન, ચિલ્લા 4 મહિના અલ્લાહ કે રાસ્તે મેં નિકલો, માં બહેને ભી નિકલે, ઘર મેં ફઝાઇલ અમાલ કી તાલીમ જિંદા કરે, હફ્તાવારી ઇજ્તિમા કાયમ કરે, કિસી અલ્લાહ વાલે કે હાથ પર બૈત હોકર અપને દિલ કી ઇસ્લાહ કરે. તો યે ચંદ બાતે મેને આપ હઝરાત કે સામને કહી, રોને કે સિવા કોઈ ચીજ હાથ મેં નહીં આયેગી, ફિર રોગે ઇસસે બહેતર હૈ કે જન્નત કી તૈયારી કર લો, ફિર ઇન્શાઅલ્લાહ મઝે હી મઝે કરને. ઓર એક બાત સુન લો, આખરી બાત, હુકમ માન કર જાઓગે અલ્લાહ કા હુકમ માન કર જાઓગે તબ ભી મોત આને વાલી હૈ, ઓર અલ્લાહ કા હુકમ તોડ કર ઓર નારાજ કરકે જાઓગે તબ ભી મોત આને વાલી હૈ. અકલ સે સોચ લો કે ફાયદા કિસ મેં, અલ્લાહ કા હુકમ માન કર જાયેંગે ઉસી મેં ફાયદા. જોબ કરો, બિઝનેસ કરો, ખેતી બાડી કરો, તુમે જો કરના હો હલાલ તરીકે સે કરો, એજ્યુકેશન લો, મગર અલ્લાહ કો કભી ના ભૂલો. અબ ટાઈમ નહીં રહા હૈ, સૂરજ વશ સે નિકલને કી તૈયારી મેં. સાયન્ટિસ્ટ લોગ કહે રહે, ધી નાસા કન્ફર્મ્ડ ધી પ્રોબેબિલિટી ધી પોસિબિલિટી ઓફ સન રાઇઝિંગ ફ્રોમ વેસ્ટ. યે લોગ કહે રહે સૂરજ કરીબ મેં પશ્ચિમ સે નિકલને કી તૈયારી મેં, ઓર વો જો નિકલ ગયા તો તોબા કા દરવાજા બંધ હો જાયેગા. ઇસસે પહેલે પહેલે અલ્લાહ કે સામને તોબા કર લો, આખિરત કી તૈયારી કરો, ઓર કુછ કહા સુના હો તો હમે માફ કર દે. મેં મુસાફિર હું, અલ્લાહ તઆલા મુસાફિર કી દુઆ કો કબૂલ કરતા હૈ. આપ લોગ ભી દુનિયા ભર સે ઇન્ડિયા, પાકિસ્તાન, બાંગ્લાદેશ, કહાં કહાં સે આયે હૈ, અલ્લાહ આપકે આને કો કબૂલ ફરમાએ. આપ ભી મુસાફિર જૈસે હૈ, આપ જૈસે મેરે જૈસે ગુનહગાર કે લિયે ભી દુઆ ફરમા દે. અલ્લાહ મેરી ભી દિલી મુરાદે પૂરી ફરમા દે, ઓર અલ્લાહ હમારી ભી આખિરત આસાન કર દે. યે ચંદ બાતેં કહી, વા આખિર દુઆના અનિલ હમદુલિલ્લાહ રબ્બિલ આલમીન. અસ્સલામુ અલયકુમ. જઝાકલ્લા મૌલાના, બહોત ખુશી સે યહાં પે આપણે મજલિસ કી હૈ. માશાઅલ્લાહ બહોત બંદે ને આપકી તારીફ ભી કી હૈ ફેસબુક મેસેજ પે ભી, ઓર બહોત બંદે કી મેસેજ ભી આઈ હૈ. માશાઅલ્લાહ અલ્લાહ આપકો આપકી મહેનત કો કબૂલ કરે, ઓર ઝારે હઝરત વો સુનને વાલે કો ભી હઝરત સબકો અલ્લાહ કબૂલ કરે ઇન્શાઅલ્લાહ. ઓર યે ઇસ બાત પે અમલ કરના કા જરૂરી હૈ, મેને વહી કહા ઇન લોગો, ઇન પે અમલ કરના બહોત જરૂરી હૈ. મૌલાના આકર ઘંટે આધે ઘંટે કા બયાન કર કર ચલ જાતે હૈ, લેકિન ઇન પે ખાસ બાત તો ભી ક્યા પીછે, યહાં પે ઇન પે અમલ કરની હૈ. અમલ અમલ કરને કે લિયે બહોત જરૂરી હૈ. હમરી યહાં વી લિસન ટુ બયાન, વી ફોગેટ અબાઉટ ઇટ. એક દો દિન પે અમલ કરતે હૈ, ઉસકે બાદ મૌલાના કો ભૂલ જાતે હૈ, અગલે સાલ આતે વાપસ મૌલાના કો યાદ કરતે હૈ. તો એસે બસ સબ યુ નો, લેટ્સ ઓલ મેક ધ ઇન્ટેન્શન, સબ ઇન્ટેન્શન કરો કે જો મૌલાના બાત કી હૈ ઇસ અમલ પે હમ ચલે, ઇન્શાઅલ્લાહ હમ ઇન પે ચલેંગે, ઓર સબ કે લિયે યે અચ્છે હોગે, યે જરિયા હોગા. જૈસે મૌલાના આગે બોલ રહે, દુઆ માંગો, રો અલ્લાહ કે સામને, અલ્લાહ કો બહોત અચ્છે લગતે, જો બંદે રોતે હૈ ના વો બહોત અચ્છે લગતે હૈ, તો રો અલ્લાહ કે સામને અઝબા, ઇન્શાઅલ્લાહ રો રો, ઓર બહોત અલ્લાહ આપકે લિયે આસાન કરેંગે. સબ મુસલમાન ભાઈ કે લિયે દુઆ કરના, જિતને ભાઈ ઉસર જિતને દુનિયા મેં તકલીફ હૈ, મુસીબત હૈ, પરેશાની હૈ, અલ્લાહ ઉસકે પરેશાની દૂર કરે. કિતને હઝરત યહાં ઇસ રમઝાન કે મહિને મેં કિતને મુસલમાન ભાઈ રહા હમારે સામને છોડ કે ચલે ગયા હૈ, કિતને કે ઇન્તિકાલ હો ગયા હૈ. સબ મરહૂમીન કે અલ્લાહ કે જન્નત નસીબ કરે, ઓર જિતને હઝરત બીમાર હૈ હોસ્પિટલ મેં, ઉસકે અલ્લાહ બીમારી શિફા કરે, ઓર ઇન્શાઅલ્લાહ સબ કે અલ્લાહ સબ સુખ કો બરકત. આમીન. વી ગોન ટેક અ બ્રેક, ઓકે, વી ગોન ટેક અ બ્રેક અઝવાન ઇન્શાઅલ્લાહ, એન્ડ વી કમ રાઇટ બેક અગેન સ્ટ્રેટ આફ્ટર ઇન અરાઉન્ડ ટાઈમ કે હો બી ઇન અબાઉટ 10 મિનિટ્સ ટાઈમ અઝવાન ઇન્શાઅલ્લાહ. બ્રધર ફ્રોમ મસ્જિદ ઉસ્માન, બ્રધર ફ્રોમ મસ્જિદ ઉસ્માન વી કમિંગ ડાઉન અઝવાન ઇન્શાઅલ્લાહ to kind with the show as well. So until then, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fiyo manana maulana koi akhiri nasihat koi? Bas nasihat kar di maine. Bas ab ramadan ke baad bhi Allah ko yaad karein, masjid veeran na karein, maa behne parda karein, qiyamat bahut qareeb aa gayi, aakhirat ki taiyari karo. Ye duniya to fana hone wali, kal qabar mein chale jayenge, koi yaad nahi karega. Qabristan mein jitne bhi log aaj hain unko koi yaad nahi karta. Aur dekho, hukm manoge Allah ka. Jab hum duniya mein paida nahi hue the,
اس وقت اللہ کا ہم نے کوئی حکم نہیں مانا تھا. حکم نہیں مانا تھا تو وہ کتنا رحیم و کریم ہے کہ ہم کو اتنی خوبصورت دنیا اور کتنی خوبصورت ورلڈ دیا ہم کو. جب حکم نہیں مانا تھا تو اتنا خوبصورت دنیا دی ہے, تو اگر اللہ کا حکم مان کر جائیں گے تو اس سے بہتر جنت بھی دے گا انشاءاللہ. اس لیے آخرت کی تیاری کرو اور دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر قائم رکھے, آپ کی ہر پریشانیوں کو دور کرے, اللہ آپ کی نیک تمنا پوری کرے, اللہ جیلیوں کو جیل سے چھٹکارا عطا فرمائے, اللہ بیماروں کو پوری طرح شفا دے دے, اللہ جن کے نکاح باقی ہے, جس کی طلاق ہو گئی, بیوہ ہو گئی, یا جو کنوارے ہیں اللہ سب کے نکاح کے لیے آسان فرمائے, جو بے اولاد ہیں اللہ ان کو نیک صالح تندرست خوبصورت اولاد دے, اللہ سب کو مکہ مدینہ کی زیارت بار بار کرائے. اللہ آپ میں مجھ جیسے مسافر کی دعا کو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسافر کی دعا کو اللہ قبول کرتا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو حج بیت اللہ اور اللہ مبارک عمرہ بھی نصیب فرمائے, اللہ آپ کو ماں بہنوں کو پردے کی توفیق دے, ہمارے جوان ینگسٹرز اور مردوں کو اللہ داڑھی کی سنت, فرائض واجبات سنتوں کی محبت عطا فرمائے, گھروں میں دین عطا فرمائے, اللہ آپ کے جاب میں, بزنس میں, اللہ آپ کی تجارتوں میں برکت عطا فرمائے, جن کے سروں پہ قرضہ ہے اللہ اس کی ادائیگی کے لیے آسان فرمائے, جن کا مکان باقی ہے اللہ ان کو مکان دے دے, گاڑی کی ضرورت ہے اللہ ان کو گاڑی دے دے, جو ان کی ضرورت ہے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے. میں دعا کرتا ہوں, پوری امت کے لیے دعا مانگتا ہوں, اور میں مسافر ہوں اور اللہ تعالیٰ مسافر کی دعا کو قبول کرتا ہے, میں پوری امت کے مرحومین کے لیے روز مغرب سے پہلے اور تہجد میں مانگتا ہوں کہ اللہ تو سب گنہگاروں کو, سارے مسلمانوں کو معاف کر دے تو تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں, تو سب کو معاف کر دے, ہمارے ماں باپ کو معاف کر دے, ہمارے دادا دادی نانا نانی اور جتنے لوگ ایمان پر مر رہے ہیں سب کو تو معاف کر دے, ہمارے عمر بھائی فاروق جو رمضان مبارک ریڈیو والے تھے, اے اللہ تو ان کو بھی معاف فرما کر جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. میں روز ان کے لیے بھی دعا مانگتا ہوں, ان کے گھر والوں کے لیے بھی دعا مانگتا ہوں. یہ دنیا فانی ہے, اللہ کے فیصلے پر راضی رہو, صبر کرو, جو بھی ہوگا صبر کرو. یہ میں عمر بھائی فاروق کی فیملی, ان کے گھر والوں کو بھی صبر کی تلقین کرتا ہوں. خود میری ممی 32 ایئرس میں بیوہ ہو گئی تھی, میرے والد صاحب مولانا آدم صاحب رحمۃ اللہ علیہ میری 4 برس کی عمر تھی اور انتقال کر گئے تھے, ہم لوگ سب بھائی بہن چھوٹے چھوٹے تھے. اللہ بہت بڑا ہے, جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو کسی کی ضرورت نہیں, اس لیے اللہ ہی سب کی مدد کرے گا. صبر کرو, صبر کا بدلہ اللہ بہترین جنت میں دے گا. اللہ پاک سب کو بہترین صبر عطا فرمائے اور آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. پھر انشاءاللہ اگر دنیا سے جنت کی تیاری کر کے گئے تو جنت میں انجوائمنٹ کرنا اور وہاں ملاقات سب کی ہوگی, پھر وہاں مزے ہی مزے کرنے ہیں. اللہ ہم سب کو جنت میں ملاقات کرائے اور ہماری آخرت قیامت اللہ آسان فرمائے. دنیا سے لے جائے تو اللہ سب کو ایمان پر موت عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. JazakAllah for the morning. We're taking a break. We're coming back on live very, very shortly. So until then, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amanillah. Ameen ya Rabbi.